अस्सलामुअलैकुम गाइस, मैं हूं आपका दोस्त अरसलान गफूर। उम्मीद करता हूं आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्लाह ताला आप सबको खैर व खैरियत में रखे। आज के ब्लॉग का आगाज करते हैं। आप सबको पता है आज है शबे बेरात, तो आज के दिन हम घर में देग बनाएंगे और हम ये देग लेके जा रहे हैं। तो आज हम देग बनाएंगे घर में, फिर बाद में तकसीम करेंगे। क्या बनाएंगे आज? देग। कदर्स क्या बनाएंगे? देख। कौन से चावल बनाने आज? चने बनाने आ गई है हमारी जनाब। ये कुछ घर के लिए राशन है और कुछ देख के लिए लेने जा रहा हूँ। तो हमारी देग तैयार हो चुकी है। नहा के फिर कपड़े चेंज करके हम इसको तकसीम करेंगे। दुआ करेंगे कोरोना वायरस के लिए, दुआ करेंगे इंशाल्लाह हम के लिए, दुआ करेंगे। तो आज माशाल्लाह बहुत अच्छा दिन है, बरकत दिन है। जो इसमें दो नफल भी पड़ेगा अल्लाह ताला उसकी खुशी फरमाएगा। आज कोशिश करें सुबह का रोजा भी रखें इंशाल्लाह। بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله الذي كله كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري واسلم لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء ولا يضر مع اسمه ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم انا لذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا رب العالمين جو ختم شب بس بعد ذكر الله كل وقت ذكر كر رب العالمين في ذكر محمد نظر نظر لا اس یاد میں صدقے یا اللہ آج اس وقت دن کے صدقے نہ یا اللہ ان کے جان میں رحمت کرتا ہوں امین یا اللہ ان کے جان جتنے بھی اپنے ہیں سب دور عطا اے رب العالمین اس یاد میں صدقے ان کے جو بروبی برس میں دے یا اللہ تم کی خیر افیت عطا ان کے صدقے نہ یا اللہ ان کے گھر میں جو بھی ان کے والدین کے بڑے بڑے یا اللہ ان کی روح میں پہنے کو اللہ نور عطا فرما یا اللہ ان کی روشنی میں برکت عطا جنت کے جنت میں رکھ یا اللہ ان کے مقام میں صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر نصیب ہو ہم سب کے سر رسی رکھ بھی رکھنا معاف کی جو بیماری مبتلا ہے یا اللہ جی پوری روز زمین جتنے لوگ بیمار ہیں یا اللہ ان سے دیا
جتنے میں اس کے تمام مشکلات میں یا اللہ آسانی تھا، یا اللہ غیب سے مدد تھا، اللہ ہمارے ملک کی حفاظت کر رہا تھا، یا اللہ ہمارے سرحدو کی حفاظت کر رہا تھا، اللہ اس بیماری سے نجات، اللہ سب اس بیماری سے نجات کریم بابا بشی برہار نگاد رکھتا تھا بس ظاہر جگہ تیری ادا ساتھ ہو جو بڑے مشکل سے مشکل کے شاخ ساتھ ہو ظاہر گھر میں شرما کرتے ہیں بتاؤں گا محروم کی تھنڈی وقت ساتھ ہو بس صلی اللہ تعالیٰ علیہ رسول ہے کہ ابھی ہم نے جو چاول بنائے تھے وہ ہم نے تقسیم کر دیے ہیں اور ابھی قبرستان چلیں گے اور وہاں پر فاتحانی کریں گے اپنے دادا ابو اور دادا امی تایا ابو کی قبر پہ اور چلتے ہیں پھر ادھر بالکل ہی کوئی نہبل ہی کوئی جمنا جنت مقام اور زیادہ سے زیادہ قرآن پاک کی تلاوت کریں، عبادت کریں، اللہ اور اللہ کے رسول کو یاد رکھ کریں۔ آج کا دن جو ہے نا بہت بابرکت والا دن ہے، آج کے دن کی دعا جو ہے نا قبول ہوتی ہے۔ دعا کریں کہ اللہ تعالی ہمیں جو اس جو بیماری آئی ہوئی ہے اس دن کے صدقے اللہ تعالی اس بیماری سے ہمیں شفا عطا فرمائے اور ہر ہماری مشکل کو آسان عطا فرمائے۔ خدا کو میری ویڈیو پسند آئی ہو لائک شیئر اور سبسکرائب کیجیے گا۔ خدا حافظ۔